بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده و نصلی على رسول الکریم حضرت برا بن مالک انصاری رضی اللہ تعالی عنہ کا قصہ لا تولو من جلوش المسلمین لاتول باقدام عمر بن الخطاب برا کو مسلمانوں کے لشکر میں سے کسی لشکر کا امیر نہ بنایا جائے اس بات سے ڈرتے ہوئے کہ کہیں وہ اپنی دلیری اور بہادری کی وجہ سے اقدام کر کے انہیں ہلاکت میں نہ ڈال دے تعارف بکھرے ہوئے بال غبار آرو چہرہ ہلکے پھلکے اور دبلے پتلے بدن کے مالک تھے بظاہر ان کی شخصیت میں کوئی کشش نہ تھی دیکھنے والے ان کے اوپر ایک نظر ڈال کر اپنی نگاہیں پھیر لیتے تھے لیکن اس کے باوجود اس قدر بہادر کے ایک موقع پر انہوں نے تنہے تنہا مقابلہ کرتے ہوئے ایک سو مشرقین کو موت کے گھاٹ اتارا تھا دوسرے مجاہدین کے ہاتھوں قتل ہونے والے اس کے علاوہ ہیں وہ تلوار چلانے کے ماہر نہایت بہادر اور جنگ کے وقت آگے بڑھ بڑھ کر حملہ کرنے والے تھے اسی لیے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے مختلف علاقوں کے گورنروں کو یہ حکم دیا تھا کہ انہیں لشکر مجاہدین کے کسی دستے کا امیر نہ بنایا جائے کیونکہ اس بات کا اندیشہ ہے کہ وہ بہادری کی وجہ سے انہیں ہلاکت میں نہ ڈال دیں یہ ہے خادم رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کے بھائی حضرت برا بن مالک انصاری رضی اللہ تعالی عنہ ان کی جرت و شجاعت کے کارنامے اتنے زیادہ ہیں کہ اگر ہم ان کو بیان کرنے لگیں تو واقعات ختم نہ ہوں لیکن وقت تنگ ہو جائے اس لیے مناسب معلوم ہوتا ہے کہ ان کے بہادرانہ کارناموں میں سے صرف ایک واقعے کا ذکر کر دیا جائے جو ان کے دوسرے کارناموں پر روشنی ڈالنے کے لیے کافی ہو اس واقعے کا آغاز اس وقت سے ہوتا ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا عرب قبائل بڑی تعداد میں دین اسلام چھوڑ کر اس میں سے بالکل اسی رفتار سے نکلنے لگے جس طرح وہ فوج در فوج اس میں داخل ہوئے تھے حتیٰ کہ مکہ مکرمہ مدینہ منورہ طائف اور ادھر ادھر کے چند قبائل کے سوا جن کے دلوں کو اللہ تعالیٰ نے ایمان پر جمع دیا تھا کوئی بھی اسلام پر باقی نہیں رہا تھا مسلمہ کذاب کی سرکوبی حضرت ابو بگر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ان فتنوں کے سامنے سینہ تان کر کھڑے ہو گئے اور ان سے مقابلے کے لیے بلند اور مضبوط پہاڑ کی طرح ڈٹ گئے ان فتنوں کا مقابلہ کرنے کے لیے انہوں نے مہاجرین اور انصار پر مشتمل گیارہ لشکر بنائے اور ان کے لیے گیارہ جھنڈے تیار کر کے ان کے امیروں کے حوالے کرتے ہوئے انہیں جزیرہ عرب کے مختلف علاقوں میں روانہ کیا تاکہ وہ مرتدین کو جو اسلام قبول کرنے کے بعد دوبارہ کافر ہو گئے حق اور ہدایت کی راہ پر واپس لائیں اور دین حق سے پھر جانے والوں کو اگر سمجھانے سے کام نہ چلے تو تلوار کے ذریعے دوبارہ دین حق کی طرف پلٹ آنے پر مجبور کر دیں صورت حال یہ تھی کہ ان مرتدین میں مسلمہ کذاب کا قبیلہ پنو حنیفہ کثرت تعداد جنگی مہارت اور بہادری اور دلیری کے لحاظ سے سب سے زیادہ مضبوط اور انتہائی طاقتور تھا مسیلمہ کی حمایت اور مدد کے لیے اس کے اپنے قبیلے اور اس کے قریبی قبائل کے چالیس ہزار جنگجو اکٹھے ہو گئے ان کی اکثریت نے مسلمہ پر ایمان لانے کی بجائے محض قبائلی تعلق کی بنا پر اس کی پیروی اختیار کی تھی ان میں سے بعض کا یہ کہنا تھا کہ ہم اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ مسلمہ جھوٹا اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم سچے نبی ہیں مگر ربیعہ کا کذاب مسلمہ مذہر کے صادق محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے میں ہمارے نزدیک زیادہ پسندیدہ ہے ہوا یہ کہ مسیلمہ نے مسلمانوں کے پہلے لشکر کو جو اس سے لڑنے کے لیے حضرت اکرمہ بن ابی جہر رضی اللہ تعالی عنہ کی قیادت میں نکلا تھا شکست دے کر الٹے پاؤں واپس ہونے پر مجبور کر دیا ان کی جگہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کی قیادت میں دوسری فوج روانہ کی جس میں انہوں نے انصار اور مہاجرین میں سے بڑے بڑے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ کو جمع فرمایا اس فوج کے اگلے دستے میں حضرت بارہ بن مالک انصاری رضی اللہ تعالی عنہ اور کچھ اور کچھ دوسرے بہادر اور جاباز مسلمان مجاہدین شامل تھے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کے خیمے پر حملہ دونوں فوجیں نجد میں یمامہ کے مقام پر ایک دوسرے کے ساتھ ٹکرائیں اور جنگ شروع ہونے کے تھوڑی ہی دیر بعد مسلمہ کا پلہ بھاری ہونے لگا مسلمان کچھ پریشان ہو کر اپنی جگہ سے ہٹنے لگے یہاں تک کہ مسلمہ کے ساتھیوں نے آگے بڑھ کر حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کے خیمے پر حملہ کر دیا اور اسے جڑ سے اکھاڑ پھینکا اور اگر بنو حنیفہ ہی کے ایک شخص مجاعہ نے امان نہ دی ہوتی تو انہوں نے ان کی بیوی حضرت ام تمیم کو قتل بھی کر دیا ہوتا اس وقت مسلمانوں کو زبردست خطرے کا احساس ہوا انہوں نے بڑی شدت کے ساتھ اس بات کو محسوس کیا کہ اگر وہ مسلمہ سے شکست کھا جاتے ہیں تو آج کے بعد نہ کوئی اسلام کی حمایت میں کھڑا رہ سکے گا نہ پورے جزیر عرب میں خدائے وحدہ لا شریک کی عبادت ممکن ہوگی یہ احساس ہوتے ہی حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ بڑی تیزی کے ساتھ فوج کی طرف متوجہ ہوئے اور اس کی اس طرح نئے سرے سے ترتیب قائم کی کہ مہاجرین کو انصار سے اور مختلف قبائل کو ایک دوسرے سے الگ کر دیا اور اس کی قیادت انہی میں سے ایک فرد کے سپرد کر دی تاکہ جنگ میں ہر لشکر کی کارکردگی کا صحیح صحیح اندازہ ہو سکے اور یہ معلوم ہو جائے کہ مسلمان فوج کس مقام پر کمزور پڑ رہی ہے خوفناک جنگ کا آغاز دونوں فوجوں میں ایسی سخت اور خوفناک جنگ شروع ہوئی کہ اس سے پہلے مسلمانوں کی جنگ کی تاریخ میں اس کی کوئی مثال نہیں گزری مسلمہ کی قوم نے اس جنگ میں بہت زیادہ بہادری کا مظاہرہ کیا وہ جنگ کے میدان میں مضبوط چٹانوں کی طرح ڈٹ گئے انہوں نے اپنے مقتولین کی کثرت کی کوئی پرواہ نہ کی نہ اس کی وجہ سے انہوں نے اپنے حوصلے پست ہونے دیے نہ ان کے قدم اپنی جگہ سے ہٹے مسلمان مجاہدین نے بھی حیرت انگیز اور بے مثال بہادری اور دلیری کے مظاہرے کیے اور جرت و شجاعت کے ایسے ایسے شاندار کارنامے انجام دیے کہ اگر ان کو یکجا کر کے مرتب کر دیا جائے تو ایک دلچسپ لاجواب کتاب وجود میں آ جائے یہ ہے انصار کا جھنڈا تھامے ہوئے حضرت ثابت بن قیس رضی اللہ تعالی عنہ وہ اپنے جسم پر خوشبو لگاتے ہیں کفن پہنتے ہیں اور زمین میں گھڑا کھود کر اس میں پنڈلیوں تک اتر کر کھڑے ہو جاتے ہیں اپنی جگہ پر جم کر لڑتے ہیں اپنے قبیلے کے جھنڈے کے حفاظت کرتے ہیں اور لڑتے لڑتے شہید ہو جاتے ہیں اور یہ ہیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے بھائی حضرت زید بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ جو مسلمانوں کو للکار رہے ہیں لوگوں دشمن پر سخت حملہ کرو اور اس کو مارتے کاٹتے آگے ہی بڑھتے رہو ایو الناس وبا کلّم وبا حاض القدیمتی ابدا حتا یہزم مثیلمہ او الق اللہ فادلی الیہ بحجتی لوگو میں اس کے بعد اس وقت تک کوئی بات نہیں کروں گا جب تک مسیلمہ کو شکست نہ ہو جائے یا میں اللہ کی راہ میں شہید ہو کر اپنی شہادت کو اللہ کے حضور پیش کر دوں پھر انہوں نے دشمن پر ایک زبردست حملہ کیا اور برابر لڑتے رہے یہاں تک کہ شہید ہو گئے اور یہ ہیں حضرت ابو حذائف رضی اللہ تعالی عنہ کے عاقب حضرت سالم رضی اللہ تعالی عنہ مہاجرین کا جھنڈا ان کے ہاتھ میں ہے ان کے متعلق مہاجرین کو یہ فکر ہوئی کہ کہیں ان کی طرف سے کسی کمزور کسی قسم کی کمزوری کا اظہار نہ ہو تو انہوں نے کہا کہ ہم کو خطرہ ہے کہ کہیں آپ کی طرف سے دشمن ہمارے اوپر حملہ نہ کر دیں انہوں نے جواب دیا ان اتی تم قبلی علی سامر القرآن اقون اگر میری طرف سے کسی قسم کی کمزوری کا اظہار ہوا اور دشمن میری طرف سے تمہارے اوپر حملہ کرنے کی راہ پا لے تو میں بدترین حامل قرآن ٹھہروں گا یہ کہہ کر وہ دشمن پر ٹوٹ پڑے اور لڑتے لڑتے شہید ہو گئے جب حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے جنگ کے شعلوں کو تیزی سے بھڑکتے ہوئے دیکھا تو حضرت براہ بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف متوجہ ہوتے ہوئے بولے انصاری نوجوان دشمن پر حملہ کرو تو حضرت براہ بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے قبیلے کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا یا معشر الانصار لا يُفَكِّرَنَّ أَحَدٌ مِّنكُم بِالرُجُوعِ إِلَى المدينه فلا لَكُم بَعْدَ الْيَوْمِ هُوَ اللَّهُ <الْجَنَّةِ> اے انصار کے لوگوں تم میں سے کوئی شخص مدینہ واپس لوٹنے کی بات نہ سوچے آج کے بعد تمہارے لیے مدینہ نہیں ہے آج تو صرف اللہ وحدہ لا شریک کی رضا کی طلب ہے اور پھر جنت ہے پھر انہوں نے مشرقین پر حملہ کر دیا اس حملے میں ان کے قبیرے کے لوگوں نے ان کا بھرپور ساتھ دیا وہ صفوں کو چیرتے تلوار چلاتے اور دشمنوں کی گردن پر اس تلوار کی تیزی آزماتے رہے یہاں تک کہ مسلمہ اور اس کی فوج کے قدم اکھڑ گئے اور انہوں نے بھاگ کر اس باغ میں پناہ لی جو اس کے بعد تاریخ میں حدیقت الموت کے نام سے مشہور ہوا اس لیے کہ اس روز اس باغ میں بہت کثیر تعداد میں لوگ قتل ہوئے اور لاشوں کے ڈھیر لگ گئے تھے حضرت برا بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کی بے خوفی حجیقت الموت ایک بہت وسیع اور عریض باغ تھا اور اس کی فصلیں بہت زرخیز اور اونچی تھی مسلموں اور اس کے ہزاروں ساتھیوں نے اس میں پناہ لینے کے بعد اس کے دروازے اندر سے بند کر لیا اور اس کی اونچی دیواروں کے پیچھے خود کو محفوظ کر لیا اور اندر سے مسلمانوں پر تیروں کی بارش کرنے لگے اس وقت اسلام کے بہادر سپاہی حضرت برا بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ عنہ آگے بڑھے اور فرمایا یا قوم على غونی اعلیٰ ترسن ورفع ترس علاما سمق وفونی اللحدیقت یقریب ممبابیحا فعما ان استشہدا و اما ان استحال لكم الباب لوگو مجھے ڈھال پر بٹھا کر نیسو کے سہارے اوپر اٹھاؤ اور دروازے کے قریب باغ کے اندر پھینک دو تاکہ یا تو میں شہادت کا درجہ حاصل کر لوں یا پھر تمہارے لیے دروازہ کھول دوں بے مثال جوان مردی حضرت بارہ رضی اللہ تعالی عنہ نہایت ہلکے پھلکے اور دبلے پتلے تھے وہ فوراں ایک ڈھال پر بیٹھ گئے اور کئی نیزوں نے انہیں اوپر اٹھا لیا اور ان کو حدیقت الموت کے اندر مسیلمہ کے ہزاروں فوجیوں کے درمیان پھینک دیا گیا اندر پہنچتے ہی وہ دشمنوں کے اوپر بجلی بن کر گرے وہ دروازے کے پاس برابر لڑتے رہے اور ان کی گردن تلوار سے قلم کرتے رہے یہاں تک کہ انہوں نے دس آدمیوں کو قتل کر دیا اور دروازہ کھول دیا اس وقت ان کے جسم پر تیروں اور تلواروں کے اسی سے زیادہ زخم تھے مسلمانوں نے دیواروں اور دروازوں کے راستے حدیقت الموت پر حملہ کر دیا اور اس میں پناہ لینے والے مرتدین کو اپنی تلواروں سے قتل کرنا شروع کر دیا تقریباً بیس ہزار مرتدین کو ہلاک کرنے کے بعد مسلمہ تک پہنچ گئے اور اسے بھی موت کے گھاٹ اتار دیا حضرت برار رضی اللہ تعالی عنہ کے زخموں کا علاج کرنے کے لیے ان کو خیمے میں اٹھا کر لایا گیا حضرت خالد بن ورید رضی اللہ عنہ علاج کے سلسلے میں ایک ماہ تک ان کے پاس ٹھہرے رہے یہاں تک کہ اللہ تعالی نے ان کو شفائے کاملہ سے نوازا اور ان کے ہاتھوں مسلمانوں کو شاندار فتح عنایت فرمائی حضرت براہ بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ شہادت کے عظیم درجے کو پانے کی آرزو کو ہمیشہ اپنے سینے سے لگائے رہے اور برابر اس کی کوشش میں لگے رہے جو حدیقت الموت کے روز ان کو حاصل ہوتے ہوتے رہ گئی تھی وہ اپنے اس عظیم مقصد کو حاصل کرنے اور اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات سے سرفراز ہونے کے لیے بہت سے معارکوں میں شریک ہوئے اور ان میں خطرناک ترین مواقع پر پہنچ کر لڑتے رہے آخر کار وہ وقت آ گیا جب مسلمانوں نے ایران کے مشہور شہر تستور کو فتح کرنے کے لیے اس کا محاصرہ کر لیا اہل فارس ایک نہایت مضبوط قلعے میں پناہ لیے ہوئے تھے اور مسلمانوں نے اس کو چاروں طرف سے اپنے گھیرے میں لے لیا جب محاصرے کا یہ سلسلہ کافی طویل ہو گیا اور اہل ایران کی پریشانی حد سے بڑھ گئیں تو وہ قلعے کی دیواروں سے لوہے کی زنجیریں لٹکانے لگے جس کے سروں سے لوہے کی کنڈیا آگ میں تپا کر انگاروں کے طرح سرخ کر دی جاتی وہ نوکیلی اور گرم کنڈیا مسلمانوں کے جسموں میں دھنس جاتی اور وہ ان میں پھنس کر رہ جاتی اور ایرانی اوپر سے زنجیروں کے ذریعے ان کو اپنی طرف کھینچ لیتے تھے ان کنڈیوں میں پھنس کر مسلمان یا تو شہید ہو جاتے یا شدید زخمی ہو جاتے تھے انہی میں سے ایک کنڈی حضرت بارہ رضی اللہ تعالی عنہ کے بھائی حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کے جسم میں دس گئی یہ دیکھتے ہی حضرت براہ رضی اللہ تعالی عنہ قلعے کی دیوار کی طرف لپکے اور جھپٹ کر اس زنجیر کو مضبوطی کے ساتھ پکڑ لیا جو ان کے بھائی کو اٹھائے لے جا رہی تھی وہ اس کو اپنے بھائی کے جسم سے نکالنے کی کوشش کرتے رہے اس کوشش میں ان کے دونوں دونوں ہاتھ بری طرح جل گئے مگر انہوں نے اس کی کوئی پرواہ نہیں کی اور اپنے بھائی کو اس کنڈی کی گرفت سے چھڑائے چھڑائے بغیر زنجیر کو اپنے ہاتھوں سے نہیں چھوڑا بھائی کو نجات دلانے کے بعد وہ زمین پر گر پڑے اس وقت ان کے ہاتھوں کا سارا گوشت جل چکا تھا اور صرف ہڈیاں باقی رہ گئی تھیں اس غزوے کے موقع پر حضرت برا بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ نے دعا کی تھی کہ اللہ تعالی ان کو شہادت عطا فرمائے ان کی یہ دعا بارگاہ رب العزت میں قبول ہوئی اور ان کی وہ دلی تمنا پوری ہو گئی جس کو وہ مدتوں سے اپنے سینے سے لگائے ہوئے تھے وہ میدان جنگ میں شہید ہو کر گرے اور اللہ کے دیدار کی قیمتی اور قابل رشک نعمت سے سرفراز ہو گئے نظر اللہ وجہ البراء ابن مالک فی الجنہ و عينه وقب نبی محمد علیہ اللہۃ والسلام ورضي عنه انہ اللہ تعالی حضرت برا بن انصاری رضی اللہ تعالیٰ انہوں کے چہرے کو جنت میں خوش و خرم اور سر سبز و شاداب اور تر و تازہ رکھے اور اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دیدار سے ان کی آنکھیں ٹھنڈی کرے ان سے راضی ہو جائے اور ان کو خوش کر دے آمین